बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग यूट्यूब वीडियो को चलाते हैं तो आज मैं आप लोगों को सिखाने जा रहा हूं कि इन्हीं यूट्यूब वीडियोस को आप लोग अपने कीबोर्ड से कैसे ऑपरेट कर सकते हैं। यानी जो वीडियो आप लोग प्ले करते हैं, पॉज करते हैं और मुख्तलिफ बहुत सारी ऐसी शॉर्टकट कीज़ जो पहले आप लोगों को बिल्कुल नहीं पता होंगी, तो आप लोग कैसे अपने कीबोर्ड से अपने यूट्यूब वीडियोस को प्ले करते हुए कंट्रोल कर सकते हैं, यही आज हम सीखने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। और आप लोगों ने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन के ऊपर क्लिक करते हुए नोटिफिकेशन को भी एक्टिवेट कर लीजिए ताकि आप लोगों को आने वाली मेरी तमाम वीडियोस बर वक्त मिल सकें। तो चलें सबसे पहले कोई वीडियो ओपन कर लेते हैं। ये देखें, ये मैंने वीडियो ओपन कर ली आपके सामने। तो अब इस वीडियो को अगर मैंने पॉज करना है, ठीक है, यानी अभी देखें मैं इस वीडियो को प्ले करने लगा हूँ, ठीक है। अब ये देखें कि ये वीडियो आपके सामने प्ले हो चुकी है और इसको मैंने अब प्ले को बंद कर दिया है। तो आप लोग अपने कीबोर्ड से के का बटन यानी के को प्रेस करेंगे तो पॉज ब्रेक आप अपनी वीडियो को कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने वीडियो को पॉज और प्ले करना है तो आप लोग बटन दबाएंगे के का, इससे आपकी वीडियो पॉज हो जाएगी और चल पड़ेगी। अभी देखिए मैं फिर के प्रेस करता हूँ तो वीडियो आपकी प्ले हो चुकी है और मैंने फिर इसको बटन को प्रेस किया के को, तो वीडियो आप लोग देख सकते हैं कि पॉज हो चुकी है। तो के का बटन, सिर्फ के का बटन प्रेस करने से आपकी वीडियो पॉज और प्ले हो जाती है। अगर आप कीबोर्ड से एल का बटन प्रेस करेंगे तो आपकी वीडियो जंप कर जाएगी 10 सेकंड्स के लिए। यानी आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए कि ये आप देखिए इसका जो नंबर आप देख रहे हैं यहाँ पे नीचे आप लोग देख सकते हैं 0.11 है। और अगर मैं यहाँ पे L प्रेस करता हूँ तो आप देख लीजिए 0.21 हो चुका है। तो इसका मतलब ये हुआ है कि मैंने 10 सेकंड जो है अपनी वीडियो को आगे कर दिया है। और अगर मैं अपनी वीडियो को 10 सेकंड वापस लाना चाहता हूँ यानी बैक साइड पे करना चाहता हूँ तो खाली मुझे जे का बटन प्रेस करना है। तो बटन मैंने जे का जैसे ही प्रेस किया तो आप लोग देख सकते हैं कि 10 सेकंड वीडियो मेरी रिवाइंड हो गई है। तो एल की मदद से, एल कीबोर्ड से हम जब एल को प्रेस करेंगे तो वो 10 सेकंड आगे जाएगी वीडियो, और अगर हम यहाँ पे जे प्रेस करेंगे तो 10 सेकंड हम बैक जा सकते हैं। और अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी वीडियो 5 सेकंड आगे और 5 सेकंड पीछे जाए तो हम राइट एरो की और बैक एरो की प्रेस कर सकते हैं। राइट एरो की को अगर मैं प्रेस करूँगा तो आप देख सकते हैं कि ये वीडियो 5 सेकंड आगे हो गई है, और अगर मैं बैक एरो की प्रेस करूँगा तो वीडियो 5 सेकंड पीछे हो गई है। यानी अगर मुझे 5-5 सेकंड का गैप डालना है वीडियो को तो मैं राइट एरो की से इस वीडियो को आगे लेके जा सकता हूँ। तो राइट एरो की और लेफ़्ट एरो की मदद से हम 5 सेकंड का गैप देते हैं, जबकि जे और एल की मदद से हम 10-10 सेकंड, 10-10 सेकंड का गैप देते हैं अपनी वीडियोस के अंदर। इसी वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग ये शॉर्टकट्स कहाँ से हासिल कर सकते हैं। तो आप लोग मेरी इस वीडियो को लगातार देखते रहिए। अगर आप ये चाहते हैं कि आपने वीडियो को बिल्कुल बिगिनिंग से शुरू करना है तो आप अपने कीबोर्ड से होम का बटन दबाएंगे, को देखिएगा रेड लाइन को, तो होम से ये वीडियो बिल्कुल स्टार्ट से स्टार्ट हो जाती है। और अगर इस वीडियो को एंड पे ले जाना चाहता हूँ तो आप लोग एंड का बटन प्रेस करेंगे तो वीडियो बिल्कुल एंड हो जाएगी और आखिर पे चली जाएगी, ठीक है। तो यूँ आप होम और एंड की मदद से अपनी वीडियो को बिल्कुल शुरू में या इसको आखिर में आप लोग ले जा सकते हैं। अगर अपनी वीडियो को चलाते हुए आपने अपने वॉल्यूम को कंट्रोल करना है तो अप एरो की मदद से आप
اس کا والیوم آپ لوگ انکریز کر سکتے ہیں. دیکھ سکتے ہیں اوپر آپ لوگ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ بڑھ رہا ہے والیوم، اور ڈاؤن ایرو کی مدد سے آپ اس والیوم کو آپ ڈیکریز کر سکتے ہیں. اور اسی طرح سے اگر آپ لوگوں نے ابھی یہاں پہ دیکھیں کہ یہ اس کا اسپیکر آن ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ لوگ یہ چاہتے ہیں، آپ کو اپنے ویڈیو کا والیوم میوٹ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ اپنے کی بورڈ سے جب ایم کا بٹن دبائیں گے تو یہ میوٹ ہو جائے گا والیوم. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ، یہ دیکھیں یہ میوٹ ہو چکا ہے. اور دوبارہ ایم کا بٹن پریس کریں گے تو والیوم جو ہے یہ آپ کا پھر آپ کے سامنے دوبارہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا. ایم کی مدد سے آپ اپنے والیوم کو آپ دوبارہ آپ لوگ میوٹ کو ختم کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگ کوئی پلے لسٹ چلا رہے ہیں، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اگر آپ کوئی پلے لسٹ ایکٹیویٹ کر رہے ہیں، آپ شفٹ کے ساتھ این پریس کریں گے تو آپ کے سامنے دوسری ویڈیو یعنی نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ پلے ہو جائے گی. اور اگر آپ شفٹ کے ساتھ پی پریس کریں گے تو آپ کے سامنے پریویس ویڈیو آ جائے گی اسی پلے لسٹ کی. اگر آپ کوئی پلے لسٹ چلا رہے ہیں تو اس کے مطابق آپ لوگ یہ کام کر سکتے ہیں. اور اگر آپ فل سکرین موڈ میں چلانا چاہتے ہیں اپنی ویڈیو کو، تو آپ لوگ اگر ویڈیو پاز پوزیشن میں ہے تو آپ لوگ فل سٹاپ کی مدد سے فریم بائی فریم اس کو آگے کر سکتے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ فریم بائی فریم آپ اس کو موو کر رہے ہیں آگے کی طرف، ٹھیک ہے. اور اس کو آپ اگر کوما پریس کریں گے تو فریم بائی فریم اس کو آپ دیکھیں ریورس کر سکتے ہیں فریم بائی فریم. یعنی بالکل آپ نے سلو موشن فریم بائی فریم اس کو چیک کرنا ہے تو آپ لوگ کومے کی مدد سے اس کو واپس لے کے آئیں گے، جبکہ فل سٹاپ کی مدد سے آپ اس کو آگے کی طرف آپ فریم بائی فریم آپ چل سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ آپ لوگوں نے دیکھا ہے، یہ اس وقت ہوگا جب آپ کی ویڈیو پاز پوزیشن میں ہوگی. اور اگر آپ لوگوں کی ویڈیو اب دیکھیں، میں جیسے ہی کے کو پریس کرتا ہوں تو ویڈیو چل پڑتی ہے. تو اگر میں پریس کروں گا گریٹر کا بٹن تو اس کو دیکھیں میں یہ فاسٹ سپیڈ میں ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، دیکھیں تیز ہو گئی ہے فاسٹ. اور اگر میں بٹن پریس کرتا ہوں یہ آپ کے سامنے لیسر کا، تو اب یہ دیکھیں کہ یہ بالکل سلو موشن میں کام ہو رہا ہے. تو سلو موشن کے اندر ویڈیو جو ہے وہ چلے گی آپ کے سامنے. 1x جو ہے وہ نارمل ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو اس طرح سے آپ لوگ ان بٹنوں کو آپ لوگ استعمال کرتے ہیں. اگر آپ لوگ ویڈیو پلے کے دوران سرچ بار پہ جانا چاہتے ہیں تو آپ بٹن دبا دیں گے سلیش کا، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ سرچ بار پہ شفٹ ہو چکے ہیں. اگر آپ لوگوں نے منی پلیئر جو ہے وہ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ وہ آن آف کرنا ہے آپ لوگوں نے، تو یہ آپ دیکھیں کہ اگر آپ آئی کو پریس کریں گے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کے سامنے منی پلیئر ایکٹیو ہو گیا ہے. یہ دیکھیں آئی سے، اور دوبارہ آئی کو پریس کرنے سے وہ واپس آپ اس پہ آ جاتے ہیں. تو آئی کی مدد سے سمپل آئی پریس کرنے سے آپ لوگ منی پلیئر آن آف کر سکتے ہیں. اگر ویڈیو کے اندر سب ٹائٹلز ہوتے ہیں، اگر وہ کسی ویڈیو میں ہیں تو آپ سی کی مدد سے آپ اس سب ٹائٹلز کو آن آف کر سکتے ہیں. سی کو پریس کرنے سے اگر سب ٹائٹل آ رہے ہیں آپ کو نہیں چاہیے تو آپ سی کو پریس کر دیجئے، اور آپ سی کو پریس کر کے سب ٹائٹل کو آن بھی کر سکتے ہیں. اگر سب ٹائٹلز ویڈیو میں ہوں گے تو وہ اس سے آن آف ہو جائیں گے. اور یہ کیز آپ لوگ لے سکتے ہیں ویب سائٹ کو اوپن کر کے. آپ لوگ براؤزر اوپن کر لیجئے. براؤزر اوپن کرنے کے بعد آپ لوگوں کو میں ویب سائٹ بتانے لگا ہوں، وہ ویب سائٹ اوپن کیجئے، اور اس کے اندر آپ لوگوں نے یہ کیز آپ لوگوں کو لکھی ہوئی وہاں پہ مل جائیں گی، وہاں سے آپ لوگ نوٹ کر لیجئے گا. ہر بٹن مکمل طور پہ آپ کو ملے گا وہاں پہ، اس کا کیا کام ہے. آپ نے ویب سائٹ اوپن کر لینی ہے www.lunarcomputercollege.com. lunarcomputercollege.com ویب سائٹ کو اوپن کر لیجیے اپنے کمپیوٹر کے اوپر. یہاں پہ آپ لوگوں نے یہ دیکھ سکتے ہیں، آپ لوگ یہاں پہ آپ اس کے سرچ بار میں بھی آپ ڈائریکٹ لکھ سکتے ہیں کہ یوٹیوب شارٹ کٹس. یہ دیکھیں آپ
یہاں پہ آپ لکھ دیجئے یوٹیوب شارٹ کٹس، اور آپ اس کو سرچ پہ لگا دیجئے۔ یہ آپ کو ڈائریکٹ لے جائے گا یوٹیوب شارٹ کٹس کے اوپر۔ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ کے سامنے جہاں پہ بھی شارٹ کٹس لکھا ہوا ہوگا تو آپ نے اوپر دیکھ لینا کہ یوٹیوب ہے، تو آپ نے یہاں پہ ریڈ مور پہ آپ کلک کریں گے تو یہ آپ کے سامنے یوٹیوب کی ساری شارٹ کٹس اور ان کے سارے اس کے مطابق آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ تو یہ تھیں وہ تمام کی تمام یوٹیوب کی شارٹ کٹس جو آپ لوگوں نے اس ویڈیو میں سمجھ لی ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ لوگوں نے دیکھا کہ کیسے آپ لوگ اپنے کی بورڈ کے شارٹ کٹس سے آپ لوگ اپنی ویڈیو کو، یوٹیوب ویڈیو کو دیکھتے ہوئے کنٹرول کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میری اس ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔